بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم فرینڈ، ویلکم بیک ٹو مائی یوٹیوب چینل فیشن اٹریکشن. فیشن اٹریکشن میں آپ سب کو ویلکم کرتی ہوں. ڈیئر فرینڈ، کیسے ہیں آپ سب لوگ؟ مائی ویور، مائی سب کاربدن، مائی ڈیئر فرینڈ، آئی ہوپ آپ سب خیریت سے ہوں گے. امید کرتی ہوں خوش ہوں گے، آباد ہوں گے، اینڈ میری ویڈیوز کا انتظار کریں گے. سو ڈی ایف ایم ویڈیو اسٹارٹ کرنے سے پہلے میری آپ سب سے ریکویسٹ ہے، ہمارے یوٹیوب کے چینل فیشن اٹریکشن کو ضرور سبسکرائب کیجیے گا اینڈ ساتھ والے بیل آئکن کو پریس کرتے ہوئے آل نوٹیفیکیشن کے آئیکن کو بھی ضرور پریس کیجیے گا تاکہ آپ کو ہماری آنے والی تمام ویڈیوز کے نوٹیفیکیشن اینڈ اپڈیٹس اسی لیے ساتھ ساتھ ملتے رہا کریں. اینڈ فرینڈ، کمنٹ سیکشن میں ہمیں سلام کا جواب ضرور دیجیے گا. بہت اچھا ہوتا ہے سلام کا جواب دینا. اینڈ فرینڈ، ویڈیو کو لاسٹ تک ضرور دیکھیے گا. آج میں آپ کے لیے کراس اسٹچ ہینڈ بیگ کی بہت زبردست سی کلیکشن دیکھ رہا ہوں. نئی ڈیزائنز ہیں، نئی آئیڈیاز ہیں جن میں آپ کو پرسز آئیڈیاز، شولڈر ہینڈ بیگ آئیڈیاز، کلچز، بیگس کی بہت زبردست کلیکشن دیکھنے کو ملے گی. اس کے علاوہ آپ کو ان کے اوپر بہت زبردست اینڈ اسٹائلش ملٹی کلر ایمبرائڈری کے ڈیزائنس دیکھنے کو ملیں گے. اس کے علاوہ اس میں آپ کو کلر کمبینیشن کی بہت زبردست اینڈ اسٹائلش کلیکشن دیکھنے کو ملے گی. یہ ڈیزائنز ہیں، نیو اسٹائلز ہیں، تو فرینڈز آپ پلیز انہیں ضرور ٹرائی کیجیے گا. اینڈ فرینڈ، ویڈیو کو لاسٹ تک ضرور دیکھیے گا تاکہ آپ تمام ڈیزائن کو، تمام اسٹائل کو ایزیلی دیکھ سکیں. ہماری آج کی انڈیویجول اینڈ اسٹائلش کراس اسٹچ ہینڈ بیگ ڈیزائن آئیڈیاز آپ کو اچھے لگے ہوں تو اسے فوراً سے پہلے ضرور لائک کیجیے گا. کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا آپ کا آج کے میں نے نئی ڈیزائن اور نئی اسٹائل کیسے لگے. کون سا ڈیزائن، کون سا آئیڈیا آپ کو بہت اچھا لگا ہمیں کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا. فرینڈز، آپ کے کامنٹس کا انتظار رہتا ہے. آپ کے کامنٹس پر اچھا لگتا ہے جب آپ کو ہمارا کنٹینٹ، ہماری ویڈیوز پسند آتی ہیں اور آپ ہم سے شیئر کرتے ہیں. سو آج بھی ہمیں ضرور بتائیے گا کہ آپ کو ہماری آج کی نئی کلیکشن کیسی لگی. اس کے علاوہ فرینڈز، اگر آپ کراس اسٹچ کی کوئی اور کلیکشن دیکھنا چاہتے ہوں یا کسی اور اسٹائل کے ڈیزائننگ آئیڈیاز لینا چاہتے ہوں تو کامنٹس باکس میں ہم سے ضرور شیئر کیجیے گا. ہماری پوری کوشش ہوگی ہم آپ کی پسند کے مطابق اور بھی خوبصورت اینڈ اسٹائلش ڈیزائن لے کر آ سکیں جنہیں آپ دیکھیں، لائک کریں اور اپنے فرینڈز اینڈ فیملی ممبر کے ساتھ شیئر کر سکیں. اینڈ فرینڈ، مائی ویڈیوز کو اپنے سوشل سرکل میں بھی ضرور شیئر کیجیے گا، لائک فیس بک، ٹویٹر اینڈ انسٹاگرام. سو ڈیئر فرینڈ، اپنا خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا، خوش رہیے گا، آباد رہیے گا. پھر ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ، نیو آئیڈیاز کے ساتھ. تھینکس فار واچنگ مائی ویڈیوز. یو آلسو ٹیک کیئر اینڈ اللہ حافظ.